बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। डोनाल्ड ट्रंप कोविड पॉजिटिव। इलेक्शन से सिर्फ एक महीना पहले रिपब्लिकन उम्मीदवार को धक्का, फौरी क्वारंटीन हो गए। मेलानिया भी मुतासिर, ट्रंप की करीबी मददगार हाल ही में पॉजिटिव पाई गई थी। शेयर मार्केट्स में भारी नुकसान। इंडिया की कोविड मौतें 1 लाख हो गईं। 24 घंटों में 81,400 नए केस। आर्मीनिया सीजफायर पर काम करने के लिए तैयार है। एर्दोगान ने कहा कराबाख से पीछे हटने तक कोई जंगबंदी नहीं होगी। मेडिटेरियन तनाज़े पर यूरोपीय यूनियन ने तुर्की को दी पाबंदियों की धमकी। नवाज शरीफ इंडिया की गोद में बैठकर पाकिस्तान पर तनकीदें कर रहे हैं, इमरान खान ने लगाया इल्जाम। कैलिफोर्निया की आग बुझाने के लिए हजारों फायर फाइटर्स की जिद्दोजहद। वाइन काउंटी में 250 इमारतें तबाह। रेप्स के खिलाफ पूरे मुल्क में मुजाहरे। आदित्यनाथ ने कहा तमाम माओं और बहनों की हिफाजत के पाबंद हैं। हाथरस वाक़े पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आला ओहदेदारों को तलब कर लिया। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सदारती इलेक्शन से सिर्फ 1 महीना पहले कोविड-19 के लिए पॉजिटिव पाए गए हैं। उनकी बीवी मेलानिया ट्रंप भी कोरोना वायरस से मुतासर हुई हैं और दोनों क्वारंटीन हो गए हैं। अमरीका के सदारती इलेक्शंस में ट्रंप हुकूमत का कोविड रिस्पॉन्स एक अहम मौजू है और इस मसले पर उन्हें भारी नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है। इससे पहले ट्रंप की एक करीबी ओहदेदार भी कोविड पॉजिटिव पाई गई थी। व्हाइट हाउस ने कुछ घंटे पहले ऐलान किया था कि सीनियर ओहदेदार मुतासिर पाई गई हैं। वो इस हफ्ते कई मरतबा ट्रंप के साथ सफर करती रहीं। ट्रंप को आखिरी मरतबा जुमेरात की शाम व्हाइट हाउस वापस होते हुए देखा गया। उस वक्त वो ठीक ठाक नजर आ रहे थे। 74 साल ट्रंप कोविड-19 से मुताल्लिक पेचीदगियों के जोखिम में हैं। इस वायरस से अमेरिका में 2 लाख से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं। ट्रंप ने ट्विटर पर अपने पॉजिटिव होने की तस्दीक की और कहा कि वो फौरी क्वारंटीन हो गए हैं। उन्होंने मेलानिया ट्रंप के मुतासर होने को भी कंफर्म किया। ट्रंप ने जुमेरात की रात फॉक्स न्यूज को एक इंटरव्यू दिया था और कहा था कि उन्होंने और मेलानिया ने वायरस से मुतासर होने वाली ओहदेदार होप हिक्स के साथ काफी वक्त गुजारा था। 41 साल होप हिक्स पहले पॉजिटिव पाई गई थी। ट्रंप की वो करीबी मददगार हैं। ट्रंप की मददगार होप हिक्स चारशंबे को कोविड-19 की अलामतें पाने के बाद से अलग थलग रह रही थी। उन्हें हवाई जहाज में ही दूसरों से अलग कर दिया गया था। ट्रंप ने काफी अरसे तक कोविड-19 वायरस को नजरअंदाज करने की कोशिश की थी। उन्होंने काफी अरसे तक मास्क पहनने से भी इनकार किया था। वो लॉकडाउन की भी मुखालफत करते रहे। उनके क्वारंटीन होने की वजह से सदारती इलेक्शंस की मुहिम मुतासर हो सकती है। यह खबर एक ऐसे वक्त सामने आई जब हाल ही में होने वाली पहली सदारती डिबेट में डेमोक्रेट उम्मीदवार जो बाइडेन का पलड़ा भारी रहा और बहुत जल्द दूसरी डिबेट भी होने वाली है। इस दौरान डेमोक्रेटिक पार्टी के सदारती उम्मीदवार जो बाइडेन का भी कोविड टेस्ट किया गया है, जिसकी रिपोर्ट का इंतजार है। अमेरिका कोविड-19 से दुनिया में सबसे ज्यादा मुतासर होने वाला मुल्क है। वर्ल्डोमीटर वेबसाइट के मुताबिक अमेरिका में 75 लाख केस पाए गए हैं और 2,22,000 से ज्यादा मौतें हुई हैं। अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने कोविड-19 के असरात से निपटने के लिए $2.2 ट्रिलियन के एक इमदादी पैकेज को मंजूरी दी है।
کئی عالمی لیڈرز بھی کووڈ 19 سے اس سے پہلے متاثر ہو چکے ہیں، جن میں برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن، برازیل کے صدر جیئر بولسونارو، ارجنٹائن کے صدر جوان اورلینڈو، بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشینکو، گوٹیمالا کے صدر الیجنڈر ویجائی اور بولیویا کی عبوری صدر اینی اینسن شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ڈومینک ریپبلک کے صدر لوئس ایجنڈر بھی متاثر ہوئے تھے۔ کئی عالمی لیڈرز نے، جن میں رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین بھی شامل ہے، ٹرمپ کی جلد صحت یابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ ٹرمپ کے کووڈ پازیٹیو ہونے کی خبر کے بعد اسٹاک مارکیٹس اور آئل مارکیٹس میں بھاری گراوٹ آئی اور کافی نقصانات ہوئے۔ پوری دنیا میں کووڈ 19 کے کیسز 3,45,00,000 سے زیادہ ہو گئے ہیں اور موتیں 10,29,000 ہو گئی ہیں۔ انڈیا 64,00,000 سے زیادہ کووڈ کیسوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے اور انڈیا کی کووڈ موتیں 1,00,000 ہو گئی ہیں۔ یو اے ای میں کووڈ 19 کے 1,181 نئے کیس پائے گئے ہیں اور 3 موتیں ہوئی ہیں۔ وزارت صحت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران انڈیا میں 81,448 انفیکشنز پائے گئے۔ ملک میں ریکوری ریٹ بڑھ کر 83.70% ہو گیا ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 1,095 لوگوں کی موت ہوئی۔ اب تک 53,52,000 سے زیادہ لوگ ٹھیک ہونے کے بعد ڈسچارج ہو چکے ہیں۔ ملک میں فی الحال کم سے کم 9,82,000 ایکٹیو کیسز ہیں۔ انڈیا میں کووڈ 19 کا ڈیتھ ریٹ 1.56% ہے، جو دوسرے ملکوں سے کافی بہتر ہے۔ آئی سی ایم آر نے بتایا کہ اب تک انڈیا میں 7,66,00,000 سے زیادہ ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران مہاراشٹر میں سب سے زیادہ 394 لوگوں کی موت ہوئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 78,000 سے زیادہ لوگ ڈسچارج ہوئے۔ آرمینیا نے کہا ہے کہ وہ آذربائیجان کے ساتھ سیز فائر کے لیے عالمی مصالحت کاروں کے ساتھ مل کر کام کرنے تیار ہے۔ ایک ہفتے سے دونوں ملکوں کے درمیان ناگورنو کاراباخ علاقے کے لیے لڑائی ہو رہی ہے۔ آرمینیا کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ آرمینیا فرانس، رشیا اور امریکہ کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے تاکہ سیز فائر کیا جا سکے، لیکن انہوں نے کہا کہ ناگورنو کاراباخ کے خلاف جارحیت پر ہم سخت جواب دیتے رہیں گے۔ ترکی کے صدر طیب ایردوان نے کہا ہے کہ جب تک آرمینیا کاراباخ علاقے سے پیچھے نہیں ہٹ جاتا کوئی جنگ بندی نہیں ہوگی۔ ترکی آذربائیجان کا اتحادی ہے۔ ایردوان نے کہا کہ نہ صرف آرمینینز کو علاقہ خالی کرنا پڑے گا بلکہ انہیں آذربائیجان کے دوسرے حصوں سے بھی پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ ٹیلی ویژن پر خطاب کرتے ہوئے ایردوان نے کہا کہ علاقے میں پائیدار امن کا دار و مدار صرف اس بات پر ہے کہ آذربائیجان کے علاقے سے آرمینینز واپس چلے جائیں۔ کاراباخ کو دنیا آذربائیجان کا حصہ سمجھتی ہے، لیکن 1992 میں وہاں اکثریتی آرمینیائی آبادی نے بغاوت کی تھی اور انہیں آرمینیا کی مدد حاصل تھی۔ اس علاقے کو آزاد جمہوریہ قرار دیا گیا تھا، لیکن عالمی سطح پر اسے نہیں مانا جاتا۔ اس مسئلے پر 1990 کے دہے سے اب تک کئی مرتبہ جنگیں ہوئی ہیں۔ ان لڑائیوں میں 30,000 سے زیادہ لوگ مارے گئے ہیں۔ آرمینیا نے اسرائیل سے اپنے سفیر کو واپس بلا لیا ہے۔ ایسی خبروں پر یہ کارروائی کی گئی کہ اسرائیل آذربائیجان کو ہتھیار بیچ رہا ہے۔ رشیا اور ترکی نے آذربائیجان کے مسئلے پر بات چیت کی اور اس مسئلے پر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرنے سے اتفاق کیا۔ رشین وزیر خارجہ سرجی لاوروف اور ترکی کے وزیر خارجہ میولوت کاووسوگلو نے بات چیت کے بعد یہ اعلان کیا۔ رشیا کی وزارت خارجہ نے بتایا کہ دونوں وزیروں نے ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ اس سے پہلے ترکی اور فرانس کے درمیان اس مسئلے پر لفظی تکرار ہوئی۔ آرمینیا اور آذربائیجان کی فوج کے درمیان لڑائی جاری ہے، جس میں کافی نقصانات ہو رہے ہیں۔ خبریں ملی ہیں کہ درجنوں لوگ تازہ لڑائی میں ہلاک ہوئے اور سینکڑوں زخمی ہوئے۔ لڑائی کے 6 دن پورے ہو گئے ہیں۔ رشیا نے کہا ہے کہ وہ سفارتی کوششیں کر رہا ہے۔ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین نے آرمینیا کی تائید کرنے والے فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون سے ٹیلی فون پر بات چیت کی اور فریقوں سے کہا کہ وہ فوری تناؤ کم کرنے کے قدم اٹھائیں۔ یو این سیکریٹری جنرل اینٹونی گوٹریز نے بھی حالات پر فکر مندی کا اظہار کیا اور کہا کہ بات چیت فوری شروع کی جائے۔ ترکی نے موجودہ صورتحال کے لیے آرمینیا کو ذمہ دار ٹھہرایا اور آذربائیجان کی پوری مدد کا یقین دلایا ہے۔ دوسری طرف فرانس نے الزام لگایا ہے کہ ترکی آذربائیجان کی تائید میں خطرناک بیانات دے رہا ہے۔
यूरोपीय यूनियन ने जुमेरात को एक मीटिंग में सूरत हाल का जायजा लिया। इस मौके पर फ्रांस के सदर एमेनुअल मैक्रोन ने तुर्की को वार्निंग देते हुए कहा कि नाटो के तमाम मुल्कों को मिलकर नाटो के एक रुकन के रवैये का नोट लेना चाहिए। पाकिस्तान ने इंडिया की मीडिया की इन खबरों को रद्द कर दिया है कि पाकिस्तानी फौज अजरबैजान आर्मीनिया लड़ाई में हिस्सा ले रही है। बाज़ खबरों में दावा किया गया था कि पाकिस्तानी सिपाही आर्मीनिया के खिलाफ अजरबैजान के सिपाहियों की मदद कर रहे हैं। पाकिस्तानी वजारत खारजा ने कहा कि ऐसी खबरें बेबुनियाद, गैर जिम्मेदाराना और क़यासाराइयों पर मबनी हैं। इस दौरान पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर अजरबैजान के लिए काफ़ी तायद पाई जा रही है। दुनिया भर से मैं वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से। मैं शजीउल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके लिए लाते हैं दुनिया की गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। डोनाल्ड ट्रंप कोविड पॉजिटिव। इलेक्शन से सिर्फ एक महीना पहले रिपब्लिकन उम्मीदवार को धक्का, फौरी क्वारंटीन हो गए। मेलानिया भी मुतासिर, ट्रंप की करीबी मददगार हाल ही में पॉजिटिव पाई गई थी। शेयर मार्केट्स में भारी नुकसान। इंडिया की कोविड मौतें 1 लाख हो गईं। 24 घंटों में 81,400 नए केस। आर्मीनिया सीजफायर पर काम करने के लिए तैयार है। एर्दोगान ने कहा कराबाख से पीछे हटने तक कोई जंगबंदी नहीं होगी। मेडिटेरियन तनाज़े पर यूरोपीय यूनियन ने तुर्की को दी पाबंदियों की धमकी। नवाज शरीफ इंडिया की गोद में बैठकर पाकिस्तान पर तनकीदें कर रहे हैं। इमरान खान ने लगाया इल्जाम। कैलिफोर्निया की आग बुझाने के लिए हजारों फायर फाइटर्स की जिद्दोजहद। वाइन काउंटी में 250 इमारतें तबाह। रेप्स के खिलाफ पूरे मुल्क में मुजाहरे। आदित्यनाथ ने कहा तमाम माओं और बहनों की हिफाजत के पाबंद हैं। हाथरस वाक़े पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आला ओहदेदारों को तलब कर लिया। जारी इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को यूरोपीय यूनियन ने एक बार फिर धमकी दी है कि मेडिटेरियन के समंदर में ग्रीस के साथ तनाज़े पर तुर्की के खिलाफ पाबंदियां लगाई जा सकती हैं। यूरोपीय यूनियन ने इल्जाम लगाया कि तुर्की ग्रीस पर दबाव डाल रहा है और उससे छेड़छाड़ कर रहा है। यूरोपीय कमीशन की सदर उर्सुला वैन डेर ने तुर्की से कहा कि मेडिटेरियन के इलाके में एकतरफा तौर पर कार्रवाइयां ना करे। उन्होंने ब्रुसेल्स में यूरोपीय यूनियन के लीडर से खिताब करते हुए ये बात कही। इस दौरान तुर्की और ग्रीस ने खित्ते में झड़पों के जोखिम को कम करने के लिए एक फौजी हॉटलाइन कायम की है। इस्राएली फौज ने एक बुजुर्ग फलस्तीनी सियासतदान और हमास लीडर शेख हसन यूसुफ को गिरफ्तार कर लिया है। उन्हें रामल्ला में उनके घर से गिरफ्तार किया गया। 64 साल फलस्तीनी लीडर को इससे पहले भी कई मरतबा गिरफ्तार किया गया था। बताया जाता है कि वो डायबिटीज, हाइपरटेंशन और दूसरी बीमारियों का शिकार हैं। इस्राएली फौज ने मगरबी किनारे के एक टाउन में कई घरों पर धावे करते हुए लोगों को हिरासत में लिया। फलस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर ने यह बात बताई।
سعودی جنرل جمال خشوگی کے قتل کا 1 سال پورا ہو چکا ہے، لیکن اب بھی اس قتل کی کئی گتھیاں سلجھنی باقی ہیں۔ پچھلے سال 2 اکتوبر کو ترکی کے شہر استنبول میں سعودی عرب کے قونصلیٹ کے اندر بڑی بے رحمی سے جمال خشوگی کو قتل کر دیا گیا تھا اور ان کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد کیمیکلز کے ذریعے ان کی لاش کے ٹکڑوں کو ڈیزالو کر دیا گیا تھا۔ اس معاملے پر سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان پر بھی انگلیاں اٹھی تھیں، لیکن ان کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں چلایا گیا، بلکہ سعودی عرب کے دوسرے عہدیداروں کے خلاف سعودی عرب میں مقدمہ چلایا گیا۔ اس کے علاوہ ترکی میں بھی ایک کیس چل رہا ہے، جس کے سلسلے میں حال ہی میں ایک دوسری چارج شیٹ داخل کی گئی تھی۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے الزام لگایا ہے کہ سعودی عرب کے ڈیٹینشن سینٹرز میں ایتھوپیا کے مائیگرنٹس کو بہت برے حالات میں رکھا جا رہا ہے۔ نیو یارک سے کام کرنے والی ایک تنظیم نے کہا کہ اس نے ڈیٹینشن سینٹر میں رہنے والے کئی لوگوں سے بات چیت کی، جنہوں نے اپنے ظلم کی کہانیاں سنائی۔ ایمنسٹی نے کہا کہ ان لوگوں کو 1 سال زنجیروں میں جکڑ کر رکھا جاتا ہے، جہاں وہ رہتے ہیں وہاں پر انہیں وہیں ضرورت سے فارغ ہونے کے لیے کہا جاتا ہے اور انتہائی پرہجوم جگہوں پر انہیں 24 گھنٹے رکھا جاتا ہے۔ ہانگ کانگ میں پولیس نے چائنا کے قومی دن پر جمع ہونے والے 69 لوگوں کو گرفتار کر لیا۔ یہ لوگ حال ہی میں منظورہ ایک متنازع سیکیورٹی بل کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ اس بل کے تحت گرفتار لوگوں کو ہانگ کانگ سے مین لینڈ چائنا میں لے جا کر مقدمہ چلایا جا سکتا ہے۔ آسٹریلیا میں ایک حاملہ مسلمان عورت کو مکے مارنے اور اسے گرا کر اس پر بیٹھ جانے والے شخص کو 3 سال جیل کی سزا سنائی گئی ہے۔ 4 بچوں کی ماں رانا کے ساتھ یہ واقعہ پچھلے سال نومبر میں پیش آیا تھا، جب وہ 38 ہفتوں کی حاملہ تھیں۔ وہ سڈنی کے ایک کیف میں بیٹھی ہوئی تھیں جب یہ شخص اس کے قریب آیا اور کچھ دیر بات چیت کے بعد اس نے کئی مرتبہ حجاب پہنی اس خاتون رانا کو مکے مارے اور ان کے سر پر بیٹھ گیا۔ کیلیفورنیا میں جنگل کی آگ برقرار ہے۔ ہزاروں فائر فائٹرز کو آگ بجھانے کے لیے کافی جدوجہد کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جمعرات کو وائن کاؤنٹی میں آگ لگنے کی وجہ سے تقریباً 250 عمارتیں تباہ ہو گئیں۔ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے سابق پرائم منسٹر اور ان کے سیاسی مخالف نواز شریف پر الزام لگایا ہے کہ وہ فوج پر تنقیدیں کرتے ہوئے انڈیا کے ہاتھوں کا کھلونا بن گئے ہیں۔ عمران خان نے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ اب نواز شریف برطانیہ میں ہیں اور ہندوستان کا گیم کھیل رہے ہیں، وہاں سے وہ پاکستان پر تنقیدیں کر رہے ہیں۔ یقیناً انہیں انڈیا کی مدد حاصل ہے، وہ ایک بزدل ہیں اور وہ انڈیا کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے۔ حال ہی میں نواز شریف نے عمران خان پر تنقید کرتے ہوئے الزام لگایا تھا کہ انہیں فوج نے کرسی پر بٹھایا ہے۔ اتر پردیش کے چیف منسٹر آدتیہ ناتھ نے کہا ہے کہ ان کی حکومت ریاست میں ماؤں اور بہنوں کی حفاظت اور سلامتی اور ان کی ترقی کی پابند ہے۔ اتر پردیش کے ہاتھرس میں ایک دلت لڑکی کے گینگ ریپ اور مرڈر پر یوپی حکومت پر سخت تنقیدیں کی جا رہی ہیں۔ اس معاملے میں اتر پردیش پولیس بھی کٹہرے میں ہے اور اس کا رویہ مشکوک ہے۔ آدتیہ ناتھ نے ٹویٹر پر لکھا کہ یوپی میں ماؤں اور بہنوں کو نقصان پہنچانے والوں کو جان لینا چاہیے کہ ان کی تباہی یقینی ہے، انہیں ایسی سزا ملے گی جس کی مستقبل میں مثال بنے گی۔ جمعرات کو انہوں نے متاثرہ لڑکی کے خاندان سے بات چیت کی اور ملزمین کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا وعدہ کیا۔ انہیں 25 لاکھ روپے معاوضہ، ایک گھر اور خاندان کے ایک رکن کو سرکاری نوکری کی پیشکش کی گئی۔ الہ آباد ہائی کورٹ نے اس معاملے میں اعلیٰ عہدیداروں کو طلب کیا ہے۔ عدالت نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری، ڈائریکٹر جنرل آف پولیس اور ڈائریکٹر جنرل آف پولیس لا اینڈ آرڈر کو 12 اکتوبر کو پیش ہونے کی ہدایت دی۔ اس معاملے کا اپنے طور پر نوٹ لیتے ہوئے بینچ نے ہتھرس کے ضلع سپرنٹنڈنٹ اور سپرنٹنڈنٹ آف پولیس سے کہا کہ وہ اس کیس کی تحقیقات کے تمام پہلوؤں کو عدالت سے واقف کرائے۔ 14 ستمبر کو ہتھرس ضلع کے ایک گاؤں میں اس لڑکی کے ساتھ گینگ ریپ کیا گیا تھا، جس کے دوران اس پر بری طرح حملہ کیا گیا تھا۔ بعد میں اس لڑکی کی ہاسپٹل میں موت ہو گئی تھی۔ اس لڑکی کی پولیس نے آنن فانن رات کے اندھیرے میں آخری رسومات انجام دی تھیں اور گھر والوں کو بھی نہیں بلایا گیا تھا، لیکن پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ خاندان کے لوگوں سے رضامندی حاصل کرنے کے بعد آخری رسومات ادا کی گئی تھیں۔ ایک دن پہلے کانگریس لیڈر راہل گاندھی اور پرینکا گاندھی کو گریٹر نوئیڈا میں حراست میں لے لیا گیا تھا جب وہ 19 سالہ لڑکی کے خاندان سے ملاقات کے لیے ہاتھرس جا رہے تھے۔ ہاتھرس گینگ ریپ اینڈ مرڈر معاملے پر پورے ملک میں کئی مقامات پر مظاہرے کیے گئے۔
इस दौरान हाथरस और बलरामपुर में होने वाले गैंग रेप पर अवामी बरहमी के बाद लखनऊ से भी गैंग रेप की एक खबर मिली है। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। डोनाल्ड ट्रंप कोविड पॉजिटिव, इलेक्शन से सिर्फ एक महीना पहले रिपब्लिकन उम्मीदवार को धक्का, फौरी क्वारंटीन हो गए। मेलानिया भी मुतासिर, ट्रंप की करीबी मददगार हाल ही में पॉजिटिव पाई गई थी, शेयर मार्केट्स में भारी नुकसान। इंडिया की कोविड मौतें 1 लाख हो गईं, 24 घंटों में 81,400 नए केस। आर्मीनिया सीजफायर पर काम करने के लिए तैयार है, एर्दोगान ने कहा कराबाख से पीछे हटने तक कोई जंगबंदी नहीं होगी। मेडिटेरियन तनाज़े पर यूरोपीय यूनियन ने तुर्की को दी पाबंदियों की धमकी। नवाज शरीफ इंडिया की गोद में बैठकर पाकिस्तान पर तनकीदें कर रहे हैं, इमरान खान ने लगाया इल्जाम। कैलिफोर्निया की आग बुझाने के लिए हजारों फायर फाइटर्स की जिद्दोजहद, वाइन काउंटी में 250 इमारतें तबाह। रेप्स के खिलाफ पूरे मुल्क में मुजाहरे, आदित्यनाथ ने कहा तमाम माओं और बहनों की हिफाजत के पाबंद हैं। हाथरस वाक़े पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आला ओहदेदारों को तलब कर लिया। ये थी आज की खबरें। शेड्यूल फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। सुर्खियों के पेश करदा है मलिका फर्नीचर की क्वालिटी सर्विस के चर्चे, रीजनेबल प्राइस, क्वालिटी सर्विस और कंफर्टेबल फर्नीचर के लिए सिर्फ मलिका फर्नीचर, होटल वॉल्टा, मोगलपुरा, हैदराबाद।